जैसे मत का चाटा लगा थर थर तो ज्वाला गया। हाँ। राता भैया नैन पड़ी की तन बदल गया। आगे हलकर ने पास में बुलावे ऐसा नहीं कचेरी में कोई है वहां जड़ी धरती को बोझ थोड़ी देर संभाल ले आकर देखो हलकर के भी दिन कड़ी दिन भाग प्रभु जी थारी लीला या प्रभु पर आज अचानक सो सही होयो हां क्या जहनी
اصل نہیں تو کدی ہوئے اور نہیں کدی ہوگا کیوں شابڑ بادوا جوڑا سے دیکھو جو پانی پڑے مارے مت کو چھٹو نہیں لاغو آج جو پانی کو آج تک نہیں لاغو اصلوں نے دھرتی پہ کون جن گیا جن کا پتہ لگو گا تھوڑی دیر اگر جڑی یہ دھرتی کا بوجھ سنبھال لیا جنہیں موٹے مانگے ہوئے نام نہیں دے ہلکا رکھے گی بھگوان نے دھرتی کو بوجھ تو کوئی سے سنبھڑے نہیں کیوں نہیں سنبھڑے کیونکہ دھرتی کتنی میں بڑی میں نے دنیا کا بوجھ اٹھایا ہے شیش ناگ کہتا کہ میں بڑا میں نے دھرتی کا بوجھ اٹھایا ہے بھگوان شنکر کہے کہ میں آپ سے بڑا آپ نے دھرتی کا بوجھ سنبھالیا باقی میں نے آپ کو گلا میں لینے پھرو تو میں آپ سے بڑا ہوں میں نے آپ کا بوجھ اٹھایا ہے باقی سب سے بڑا ہنومان جی ہے میرے بہن بھائی دھیان کرے جنہیں رام جی کو اٹھایا ہے کندھا پہ بٹھے نے رام لکشمن کو کتنا بڑا بجرنگ بلی ہے ون سے بڑا کوئی نہیں ہے بڑا بڑا یودھا براجمان شیشناگ کی کچہری میں سب سے بلایا کاوے کاوے کہ جنی اگر تھوڑی دیر نہیں دھرتی کا بوجھ سنبھال لیا جب تک میں بھگوان وشنو کا پاس میں جاؤں انہیں میں منڈے مانگیو انعام نہیں دوں بڑا بڑا یودھا کا تیر تھا کیا ہاتھی کھڑا منڈ کھڑا بڑا بڑا یودھا کھڑا ایک بھی آن نہیں کرے نہیں پربھو اور کہا کو کام ہو تو پل پل میں دھا کا حکم بجاوا باقی یعنی دھرتی کا بوجھ تو ہڑے اتنی بڑی شکتی بھی نہیں ہے لیلہ نہیں سمجھے نہیں تو رسا تل میں چلی ہے بڑی بات بگڑی ہے بھگوان بڑی